سپوز تور گٔے لیبر دفتر دپان چھِکھ أنِو سا تُہۍ ڈی ڈی سی دستخط کٔرِتھ تور چھِ واتان کڑان چھِکھ واپس پتہٕ چھِکھ دپان أنِو سا ڈی ڈی سی پتہٕ چھِکھ گژھان تور انان پنچایت راج ایکٹ کا سوال ہے ایک ہی دفعہ ہم یہاں کی ڈی ڈی سی اور لداخ کی ڈی ڈی سی بن گئی ملک بھی ایک ہے اسٹیٹ بھی ایک ہے ایک ہی اسٹیٹ کے دو یو ٹی بن گئے تو قانون جو لاگو ہوگا وہ دونوں پر ایک ہی ہونا چاہیے لداخ کے جو ڈی ڈی سی صاحبان ہیں ان کو 1,00,000 روپیہ ڈی ڈی سی فنڈ ہے ہمیں 25,00,000 روپے ہے وہاں ابھی ریزنٹلی وہاں کے گورنر صاحب ایل جی صاحب نے وہاں کے 18,500 روپیہ آن ریزم کیا ہے ایک ڈی ڈی سی کے لیے ہمیں 15,000 روپے ہے ایک بار جبکہ ہم بہت ہی ڈسٹربڈ ایریا میں رہتے ہیں دیکھیے پچھلے 2 سال سے ہم ہوٹل میں بند ہیں ہفتے میں ایک دفعہ گاڑی یا مشکل سے 2 دفعہ گاڑی آتی ہے ہم لوگوں کے پاس پہنچ نہیں سکتے نہ لوگ ہمارے پاس پہنچ سکتے میں اچھا یہ جو گاڑی والے ہیں 18 مہینے سے 19 مہینے سے ان گاڑی والوں کو جو ان کی کرایہ ہے وہ بھی ان کو نہیں دی ہے اب یہ گاڑی والے بھی بولتے ہیں کہ ہمیں پیسہ نہیں تیل کے لیے پیسہ نہیں تو ہم کیسے آئیں گے میری نویدن ہے یہ گریوینس نہیں ہے نویدن ہے گورنمنٹ آف انڈیا سے اپنے ایل جی صاحب سے آپ پاورفل ایل جی صاحب ہے جموں کشمیر کی نمائندگی کرتے ہو جب لداخ کے ایل جی صاحب لداخ کے لوگوں کے لیے لداخ کے بی ڈی سی کے لیے کتنی رعایت دے سکتے ہیں آپ کے لیے مہربانی کر کے ہمارا یہ مسئلہ آپ ہوم منسٹر صاحب سے یا گورنمنٹ آف انڈیا سے اٹھائیے اور ہمیں بھی اکول کیجیے ان فیسلٹیز میں یہ ڈسکریمنیشن فائدہ ہمیں نہیں چاہیے 15,000 سے ہمیں کیا ہوگا یہ تو اس کے لیے خرچ بھی نہیں ہے ایک تو ہم کو لوگوں کے پاس پہنچنے دیجیے یا ہماری پرائیویٹ گاڑیوں میں جس طرح سے ہم چاہیں اسی طرح سے ہم لوگوں کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں لوگوں کے مسائل آپ تک پہنچائیں گورنمنٹ تک پہنچائیں دیکھیں آپ میڈیٹر ہے لوگوں کے اور گورنمنٹ کے بیچ میں ایک نمائندہ میڈیٹر ہوتا ہے جب آپ ہمیں ہوٹلوں میں بند کر کے رکھیں گے تو ہم کون سی میڈیشن کریں گے مہربانی کر کے ہم کو یا تو گھر جانے دیجیے اگر حالات وہ نہیں دکھتے آپ کو پھر ہمیں ٹرانسپورٹ فیسلٹی رکھ لیجیے اور یہ 15,000 یا 18,000 سے ہمارا کچھ ہوگا نہیں ہم پینسوں کے لیے نہیں آئے ہیں لوگوں کی گریوینسز آپ تک پہنچانے کے لیے ہم آئے ہیں مہربانی کر کے وہ ہم کچھ کرنے دیجیے